چانگ میں نامعلوم افراد کی فائرنگ. اسسٹنٹ کمشنر کرامت اللہ جاں بحق، راہگیر زخمی، ڈرائیور محفوظ. پہلے نہال پھر دانیال اب تلال. سپریم کورٹ نے دلال چوہدری کو 5 سال کے لیے نااہل قرار دے دیا. 1,00,000 روپے جرمانہ. عدالت برخاست ہونے تک قید کی سزا. سپریم کورٹ کے جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے توہین عدالت کا فیصلہ سنا دیا. آمدن سے زائد اثاثے سے بنانے کا الزام. نون لیگی رہنما امیر مقام آج نیب کے سامنے پیش ہوں گے. العزیزیہ فلیکشپ ریفرنس دوسری عدالت منتقل کرنے کا معاملہ. نواز شریف کی درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت آج ہوگی. جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب پر مشتمل ڈویژنل بینچ سماعت کریں گے. اپوزیشن تحریک انصاف کو ٹف ٹائم دینے کے لیے تیار. آج آل پارٹیز کانفرنس میں اہم فیصلے ہوں گے. ڈالر کی قیمت میں 13 پیسے اضافہ. انٹر بینک مارکیٹ میں 124.05 روپے کا ہو گیا. گلوکارہ میشا شفیع کی گورنر پنجاب کے فیصلے کے خلاف درخواست. لاہور ہائی کورٹ کالی زفر. گورنر پنجاب صوبائی محتسب کو نوٹس، جواب طلب.